اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ ثم الحمدللہ تمام ویورز، یہ آپ چھوٹی سی مسجد ملاحظہ فرما رہے ہیں، یہ بہت عظیم مسجد ہے، تاریخی مسجد ہے، اس مسجد کا نام ہے حضرت فاروق اعظم، عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ غزوہ خندق کے میدان میں مسجد موجود ہے، واقع ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے مختلف صحابہ کرام کی ڈیوٹیاں تھیں کہ وہ مختلف جگہ پر ان کے جو نا خیمے ہوا کرتے تھے، تو یہ خیمہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا، اور یہ عظیم مسجد حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آج بھی ایز زیارت رکھا ہوا ہے میدان خندق کے میدان میں، یہ آپ اس کا اچھی طرح ملاحظہ فرمائیں اور زیارت کریں، یہ مسجد حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خیمہ عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ دیکھیں بڑی بڑی دیواریں ہیں ماشاء اللہ، ایمان کی کتنی پختگی تھی ماشاء اللہ سبحان اللہ، کہ انہوں نے عظیم یہ مسجد بنائی، یہ عظیم خیمہ تھا، آج بھی موجود ہے، ایز زیارت ہے، اس کی آپ کو چھت بھی دکھاتے ہیں، اس کی پوری آپ کو ڈیکور دکھاتے ہیں کہ کیسے ہے ماشاء اللہ مسجد، عظیم شان مسجد ہے، یہ بالکل آپ تھوڑا سا ویو ہم لے رہے ہیں کہ مسجد جامع خندق کے بالکل قریب ہے، یہ مسجد بالکل میدان فتح کے اندر ہی ہے، باہر نہیں ہے، یہ غزوہ خندق میدان فتح کے اندر یہ مسجد ہے، اور یہ عظیم شان ایز زیارت تاریخی مسجد ہے ماشاء اللہ، ملاحظہ فرما رہے ہیں، بہت ہی خوبصورت، اچھے احسن طرز و انداز میں بنی ہوئی ہے، موٹی دیوار، موٹی موٹی بڑی بڑی دیواریں ہیں ماشاء اللہ، دیکھیں تقریباً یہ ایک میٹر سے زیادہ موٹی دیوار ہے، کتنے فٹ ہے بتائیں؟ تین فٹ، تین فٹ سے بھی زیادہ بنتی ہے، تقریباً سے بھی زیادہ بنتی ہے دیوار، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ کتنا تعمیر کا کام، دیکھیں ماشاء اللہ، یہ جی محراب ہے، یہ چھاتا ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی ان جگہ کی زیارت نصیب فرمائے، یہ دیکھیں جی اندر، یہ دیکھیں ماشاء اللہ کتنا موٹی دیوار ہے، یہ تقریباً ایک میٹر سے بھی زیادہ ہے، ڈیڑھ میٹر ہوگی تقریباً یہ دیوار موٹی، ماشاء اللہ، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ تیرا شکر، اللہ تعالیٰ نے ہمیں زیارت نصیب فرمائی ایک مقدس جگہ کی، یہ جی مسجد کا صحن ہے، یہ دیکھیں جی اتنا دیوار بنی ہوئی ہے، یہ دیکھیں ماشاء اللہ، یہ مسجد کا صحن ہے، یہ وہ جگہ جہاں پہ خندق کھودی گئی تھی، یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے جہاں پہ گاڑیاں جا رہی ہیں، یہ روڈ ہے جہاں پہ، اس جگہ پہ خندق کھودی گئی تھی غزوہ خندق کے دوران، یہ خود بھی زیارت کریں ان مقدس جگہ کی، اور دوسروں تک شیئر بھی کریں تاکہ اور دوسروں کو بھی شوق ہو آنے کا، اور زیارت بھی نصیب ہو سب کو، اللہ تعالیٰ آپ کو، تمام مسلمانوں کو مقدس جگہ کی زیارت نصیب ہے مکہ مدینہ کی، یہ دیکھیں جی یہ باہر کا منظر ہے، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ یہ روڈ ہے، یہ وہ جگہ جہاں پہ غزوہ خندق کا لیا خندق کھودی گئی تھی،